बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के फ़ज़ल और करम से आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जी, आज का जो हमारा एक टॉपिक है वो हम सोसाइटी का एक इशू हम लेके आज आए हैं। वो ये है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमारी सोसाइटी में से कुछ लोगों को बहुत नवाजा होता है और वो किस तरह रिएक्ट करते हैं, जबकि उनको किस तरह रिएक्ट करना चाहिए। तो इस टॉपिक को हम डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं अपने तमाम लोगों का बहुत शुक्रगुजार हूँ, बहुत अच्छा फीडबैक दे रहे हैं। ये चैनल का नाम है पीपल ऑफ पाकिस्तान टीवी चैनल। ये एक नोबल कॉज के लिए है और आप सब लोग आगे बढ़ के आएँ और इसके अंदर हिस्सा डालें, क्योंकि एक नोबल कॉज है, हम सब का से रिलेटेड है ये। अब नए व्यूअर्स के लिए मैं थोड़ा एक्सप्लेन करूँगा कि हम ये क्या गुफ्तगू कर रहे हैं। देखें जी कि हम तकरीबन 70-72 साल हो गए पाकिस्तान को बने हुए, तो लेकिन अभी तक कोई तब्दीली नहीं आई। और जो लोग आए हमें कईयों ने कुछ ख्वाब दिखाए, कईयों ने कुछ ख्वाब दिखाए, और फिर अभी भी हम ख्वाब देख रहे हैं। लेकिन ये लोग हमें ख्वाब दिखाते रहेंगे लेकिन हमारे लिए प्रैक्टिकली ये कुछ करेंगे नहीं। ये एक मकसद है, तो इसलिए हमें खुद आगे आना पड़ेगा, बात करनी पड़ेगी, गुफ्तगू करनी पड़ेगी। अपने मुल्क को बेहतर करने के लिए, उसको अजीम बनाने के लिए हमें खुद आगे आना पड़ेगा। वो मुल्क कब बेहतर होगा? जब मुआशरा बेहतर होगा। मुआशरा कब बेहतर होगा? जब हम अपने दीन के इस्लामी असूलों की तरफ जाएंगे, उनको अपनी ज़िंदगियों के अंदर लेके आएंगे, तो फिर ये मसला हल हो सकता है। जब हम अच्छे लोग पैदा करेंगे ना, सुलझे हुए बाकिरदार लोग, वो हम इनपुट अच्छी देंगे इदारों के अंदर, तो फिर अच्छी आउटपुट निकलेगी। वो लोग फिर आगे जाके कभी कंप्रोमाइज़ नहीं होंगे, कभी बिकेंगे नहीं, कभी कोई गलत काम नहीं करेंगे। तो इस तरह ये टाइम टेकिंग जॉब है। शायद हमारी आने वाली नस्लें ये देखें, लेकिन हमें अपना हिस्सा आज डालना पड़ेगा। तो देखें जी, आज हम शुरू करते हैं अपने टॉपिक को। देखें, हमारी सोसाइटी में ना बहुत सारे ऐसे फैमिलीज़ हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको अल्लाह पाक ने बहुत नवाजा होता है। अच्छा, अब कुछ लोग तो ऐसे होते हैं जो अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, जिन्होंने जैसे भी दौलत आई हो, हम उसको जिक्र नहीं करते। लेकिन मतलब सारे लोग ऐसे एक जैसे नहीं होते। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको अल्लाह ने बहुत नवाजा होता है ना, वो फिर भलाई का काम भी साथ साथ कर रहे होते हैं। और एक कैटेगरी लोगों की ऐसी होती है कि जो अल्लाह ने उनको दे दिया होता है ना, तो फिर वो एक शोमेंट करना शुरू कर देते हैं, दिखाना शुरू कर देते हैं लोगों को कि जी ये देखें जी, मेरे पास ये है, मेरे पास वो है। तो ये जो ये जो एक कैटेगरी है ऐसे लोगों की, उनको हम टारगेट करना चाहेंगे आज। बात ये है जी कि आप लोग ना ये समझें सबसे पहले कि ये जो आपको मिला हुआ है ना, ये किसकी अता है। सबसे पहले तो ये समझें और उसका शुक्र अदा करें। और अगर आपको ना अल्लाह पाक ने नवाजा है ना, तो ये जो एक शोमेंट होती है और एक लोगों को दिखाना कि जी मेरे पास ये है जी, मेरे पास वो है जी, और बड़ा गरूर और बड़ा प्राउड, इस शहर से ना आप बाहर निकल आए प्लीज़। और ये अल्लाह को पसंद नहीं है, ये गरूर अल्लाह को ना पसंद नहीं है। अल्लाह ने अगर दिया हो ना, तो एक लम्हे के अंदर आपसे ले भी सकता है, शायद वो ढील देता है या जो भी उसका फलसफा है, ये हम सब लोग बेहतर जानते हैं। लेकिन मेरी ना ऐसे लोगों से कोई गिला नहीं है, कोई शिकवा नहीं है, चूँकि हम एक महज़ब लोग हैं। एक चीज़ मैं आज फिर एक रीइटरेट करता हूँ जो हमने कई वीडियो में की है। देखिए, हमने ना किसी को गाली देनी है, ना किसी को डाकू कहना, ना चोर कहना, ना हमने किसी को बुरा भला कहना है। हम ना एक ज़ुबान, पोलाइट ज़ुबान को ना प्रमोट करने वाले लोग हैं, ठीक है। अगर कोई रियल सेंस में भी कोई डाकू है ना, ठीक है, कोई या कोई चोर है,
تو وہ اس کا اور اللہ کا معاملہ ہے. ہم لوگوں کو کوئی قانون، کوئی اخلاق اس چیز کا رائٹ نہیں دیتا کہ ہم کسی کے خلاف گندی زبان جو ہے نا استعمال کریں. یہ ہمارا جو گروپ ہے نا، ہم جو لوگ ہیں، ہم زبان کی شائستگی کو بہت زیادہ پرائرٹی دیتے ہیں اور اخلاق کو بہت زیادہ پرائرٹی دیتے ہیں. اور باقی جو پرسنل مسائل ہوتے ہیں نا کسی بھی بندے کے، وہ اللہ کا معاملہ اور اس کا معاملہ ہے. ٹھیک ہے، یا پھر جوڈیشری کا معاملہ ہے، عدالتیں دیکھیں. ٹھیک ہے، تو ہمیں کسی کو یعنی کچھ برا بھلا نہیں کہنا چاہیے، کسی کے اوپر کوئی ٹاؤنٹس نہیں کرنے چاہیے، اور نہ ہم لوگ نہ یہ کرتے ہیں، نہ ہم کریں گے. تو ہم تھوڑا ٹاپک سے ہٹ گئے. بات یہ ہے جی کہ یہ جو ایک سیگمنٹ ہے نا جن کو اللہ پاک نے بہت نوازا ہوا ہے، اور وہ اس نوازش کو نا مس یوٹیلائز کر رہے ہیں، مس یوز کر رہے ہیں، یا ٹریک سے اتر گئے ہوئے ہیں. آج ہم نا ان کو فوکس کریں گے، ان لوگوں سے نا ہم ریکویسٹ کریں گے کہ بھائیو اللہ کا نا شکر ادا کرو کہ اللہ نے نا آپ کو اتنا نوازا ہوا ہے. اور اگر آپ کمپیئر کریں دوسرے لوگوں کے ساتھ تو آپ کو احساس ہوگا کہ اللہ نے آپ کو کتنا نوازا ہوا. تو کیوں نہ آپ بجائے یہ شومنٹ کی طرف جائیں، بجائے آپ خود نمائشی کی طرف جائیں، کیوں نہ آپ ایک نوبل کاز کی طرف اپنے آپ کو ڈائیورٹ کر دیں. آپ اللہ نے آپ کو اس طرح نوازا. ہم نے پچھلی ویڈیوز کے اندر 2-3 ایگزامپلز دی تھی کہ اگر ایک فیملی فائنینشیل ساؤنڈ فیملی اگر ایک فیملی کو پکڑ لے اور اس کو سپورٹ کر کے اوپر لے آئے، اس کو ڈیپینڈنٹ سے انڈیپینڈنٹ بنا دے، تو دیکھیں ہمارے معاشرے میں کیسی تبدیلی آئے گی. جب آسودگی ہوگی نا تو لوگ زیادہ دین کی طرف راغب ہوں گے. تو ہم ایسے لوگوں کو سے ریکویسٹ ہے، ہاتھ جوڑ کے، کوئی کسی کو ہم تانا اور وہ نہیں دے رہے. انہوں نے جیسے بھی کوئی کمائی کی ہے وہ ان کا اور اللہ کا معاملہ ہے، ہم اس کے چکر میں نہیں پڑتے. اور صرف ہم یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ نا دیکھیں اللہ نے دیا نا آپ کو، تو آپ بجائے اس کے کہ اس کو غلط طریقے کی طرف لے کے جائیں، تو آپ اچھے طریقے کی طرف کیوں نہیں آتے، تاکہ آپ کا اس دنیا میں بھی نام ہو اور اللہ بھی آپ سے خوش ہو اور آخرت میں بھی آپ کو کوئی مقام ملے. تو آپ لوگ جو یہ ایسے لوگ ہیں ہماری سوسائٹی کے، ان سب کو میں ایڈریس کر رہا ہوں کہ آپ نا اپنا جو ایک طریقہ کار ہے نا اس کو ری تھنک کریں. اور ہم آپ سے ریکویسٹ کر رہے ہیں، ہم آپ سے التجا کر رہے ہیں، ہم آپ سے گزارش کر رہے ہیں کہ بھیا آپ کو نا اللہ نے بہت کچھ دیا ہوا ہے، تو آپ مثبت سوچ لے کے آئیں اور ہمارے ہمارا یہ ایک نوبل کاز ہے نا اس میں اپنا حصہ ڈالیں. اور آپ کیا کریں کہ آپ نا ایک فلاح کی طرف آئیں. اوکے، وہ کیسے کہ جیسے ہم نے پہلے بیان کیا ہے کہ آپ اگر یہ آپ اپنی کیپیسٹی کے مطابق ہی کر سکتے ہیں. اگر اللہ نے کسی کو بہت زیادہ دیا ہوا تو وہ 2-3 فیملیوں کو لے کے ان کو سپورٹ کرے، ان کو اوپر لے کے آئے، ان کو ڈیپینڈنٹ سے انڈیپینڈنٹ بنا دے. تو آپ ایسے جو کیٹیگری کے لوگ ہیں نا ان سے بھی ہماری یہ التجا ہے کہ آپ بھی ایسا ہی کریں. کسی کو چندہ دینے کی ضرورت نہیں ہے، کسی این جی او کو ایسے پیسے دیکھیں بہت سارے لوگ ایسے جو ہوتے ہیں نا وہ بعض دفعہ نا کسی این جی اوز کو پیسے دے دیتے ہیں، اس کے بعد بھول جاتے ہیں، اور وہ این جی او پتہ نہیں کدھر اس کو یوز کر رہی ہے، کسی کو کچھ پتہ نہیں ہوتا. تو کیوں نہ آپ خود اپنے ہاتھوں سے کریں. یو انڈرسٹینڈ؟ کیوں نہ آپ خود اپنے ہاتھوں سے کریں، اپنے ہاتھوں سے یہ پودے لگائیں، اور پھر اللہ دیکھیں آپ سے کتنا خوش ہوگا، کتنا راضی ہوگا. اگر آج اس نے آپ کو 10% دیا ہوا نا تو آپ کو 50% دے گا، 70% دے گا. کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس چیز سے بہت خوش ہوتا ہے جب انسان کے کام آتے ہیں. سب سے زیادہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو خوشی اس وجہ سے ہوتی ہے. تو میری ان لوگوں سے گزارش ہے کہ پلیز آپ نا جو پیچھے جو بھی ہو گیا نا وہ ماضی ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ تو اتنے رحمان و رحیم ہیں کہ ان سے اگر ایک دفعہ انسان
ہاتھ جوڑ کے معافی مانگتا ہے نا، تو وہ سارے گناہ معاف کر دیتے ہیں اسی وقت ہی. وہ ایسے ہو جاتا ہے کہ یہ جو یعنی ایک نئی زندگی کا سٹارٹ ہو جاتا ہے وہاں سے، جب انسان یہ سوچ لیتا ہے کہ گناہ کی توبہ کر لیتا ہے. تو میں آپ سب لوگوں سے ہاتھ جوڑ کے نا یہ اپیل کرتا ہوں کہ آپ کسی کو کچھ نہ دیں، بلکہ آپ خود اپنے ہاتھوں سے پودے لگائیں، اور 5-6 فیملیوں کو لے کے ڈیپینڈنٹ جو لوگ ہیں ان کو انڈیپینڈنٹ میں کنورٹ کریں اور اس نوبل کاز میں اپنا حصہ ڈالیں. میں آپ سب لوگوں کا بہت شکر گزار ہوں. امید ہے کہ آپ نا اپنے اس چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، لوگوں تک پہنچائیں، اسپریڈ آؤٹ کریں. شکر الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.